29वां पारा है माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये शुक्र है 29 पारे हो गए, शुक्र है। और अल्लाह ताला ने क्या कहा था, ये मतलब कि अगर तुम मेरी नेमत का शुक्र करो तो मैं नेमत को और बढ़ाऊंगा। तो अल्लाह जी आपने 29 पारे आसानी से खत्म करा दिए, हम इस पर शुक्र करते हैं। जब शुक्र करेंगे तो तीसरा खुद बखुद तीसरा खत्म हो जाएगा, है ना। ऐसा बातें हैं। ये लोग किस चीज का हाल दरियाफ्त करते हैं, उस बड़े वाक़े का हाल दरियाफ्त करते हैं जिसमें ये लोग इख्तिलाफ कर रहे हैं। हरगिज़ ऐसा नहीं, उनको अभी मालूम हो जाता है, फिर हरगिज़ ऐसा नहीं, उनको अभी मालूम हो जाता है कि हमने जमीन को, फर्श और पहाड़ों को बेखे नहीं बनाया और हम ही ने तुमको जोड़ा बनाया और हम ही ने तुम्हारे सोने की राहत की चीज बनाई, सोने सुभान अल्लाह राहत की चीज बनाया और हम ही ने रात को पर्दा की चीज बनाया, हम ही ने दिन को माश का वक्त बनाया और हम ही ने तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत आसमान बनाए और हम ही ने एक रोशन चराग बनाया और हम ही ने पानी भरे बादलों से कसरत से पानी बरसाया ताकि हम उस पानी के जरिए से अल्लाह और सब्जी और जान पाक पैदा करे। बेशक फैसले का दिन एक मुअय्यन वक्त है, यानी जिस दिन सूर फूंका जाएगा फिर तुम लोग गुरु गुरु होकर के आओगे और आसमान खुल जाएगा, फिर उसमें दरवाजे हो जाएंगे और पहाड़ हटा दी जाए तो वो रेत की तरह हो जाएंगे। और बेशक दोज़ख एक घाट की जगह है, सरकशों का ठिकाना, जिसमें वो बेइंतहा ज़माने रहेंगे। उसमें न वो किसी ठंडक का मजा सकेंगे न पीने की चीज का, गर्म पानी तौबा तौबा और पीप के लिए पूरा बदला मिलेगा। वो लोग हिसाब का अंदेशा न रखते थे और हमारी आयतों को खूब झुठलाते थे और हमने हर चीज को लिखकर जब्त कर रखा है। सब मजा चखोगे, हम तुमको सजाई बढ़ाते चले जाएंगे। खुदा से डरने वालों के लिए बेशक कामयाबी है, यानी बाग और अंगूर और नौखास का हम उम्र औरतें और लबालब भरे हुए जामे शराब, वहाँ न कोई बेहुदा बात सुनेगी और न झूठ सुनेंगे। ये बदला मिलेगा जो कि काफी इनाम होगा आम के रब की तरफ से, जो मालिक है आसमानों का और जमीन का और उन चीजों का जो दोनों के दरमियान में है, रहमान है जी। किसी को उसकी तरफ से इख्तियार न होगा कि अर्ज मारूज कर सके। जिस रोज तमाम सी अरबार फरिश्ते सब दस्ता खड़े होंगे, कोई बोल न सकेगा बजुज उसके जिसको रहमान इजाजत दे दे और वो शब्द बात भी ठीक है। ये यकीनी दिन है, सो जिसका जी चाहे अपने रब के पास ठिकाना बना ले कि हमने तुमको एक नजदीक आने वाले अजाब से डराया, जिस दिन हर शख्स उन अमाल को देख लेगा जो उसने अपने हाथों किए होंगे। और काफिर कहेगा, अल्लाह ताला जानवरों को भी हदीस में आता है जिंदा करेंगे, जिंदा करके सींग वाली बकरी ने बगैर सींग वाली को मारा होगा, अल्लाह बदला लेंगे और बदला लेंगे तो बाद में कहेंगे अब सारे मट्टी हो जाओ, क्योंकि इन्होंने ना जन्नत में जाना ना जाने। वो उस वक्त में काफिर कहेंगे काश कि हम भी मट्टी हो जाते, काश हम भी, और काफिर कहेगा काश मैं भी मट्टी हो जाता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कसम उन फरिश्तों की जो जान शक्ति से निकालते हैं और जब बंद खोल देते हैं और तैरते हुए चलते हैं, फिर तेजी के साथ दौड़ते हैं, फिर हर अमर की तदबीर करते हैं। यानी क़यामत जरूर आएगी जिस रोज है जी हिला देने वाली चीज हिला डालेगी, जिसके बाद एक पीछे आने वाली चीज आ जाएगी। बहुत से दिल उस रोज धड़क रहे होंगे, उनकी आंखें झुक रही होंगी, कहेंगे कि क्या हम पहली हालत में फिर वापस होंगे, क्या जब हम पोसीदा हड्डियां हो जाएंगे फिर वापस होंगे। कहने लगे कि सूरत में ये वापसी बड़ी खसारा की होगी, तो बस एक ही सख्त आवाज होगी जिससे सब लोग फौरन ही मैदान में मौजूद होंगे। आदम अलैहिस्सलाम से जमाने से लेकर सारी कब्रों से निकलकर मैदान में आ जाएंगे। क्या आपको मूसा का किस्सा पहुंचा है, जबकि उनको उनके परवरदिगार ने एक पाक मैदान यानी तौबा में पुकारा कि तुम फिरौन के पास जाओ, उसने बड़ी
شرارت اختیار کی ہے، تو اس سے کہو کیا تجھ کو اس بات کی خواہش ہے کہ تو درست ہو جائے اور میں تجھ کو تیرے رب کی طرف سے رہنمائی کروں تو ڈرنے لگے۔ پھر اس کو بڑی نشانی دکھلائی، اس نے جھٹلایا اور کہنا نہ مانا، پھر جدا ہو کر کوشش کرنے لگا اور اپنے ساتھیوں کو جمع کیا، پھر بآواز بلند تقریر کی اور کہا انا ربکم الاعلی، کہ بڑا رب تو میں ہوں۔ سو اللہ تعالیٰ نے اس کو آخرت کے اور دنیا کے عذاب میں پکڑا۔ بے شک اس میں ایسے شخص کے لیے بڑی عبرت ہے، جی العبرۃ لمن یخشی، جو ڈرے۔ بھلا تمہارا پیدا کرنے والا زیادہ سخت ہے یا آسمان کا اللہ نے اس کو بنایا؟ بھلا تمہارا پیدا کرنا یہ زیادہ سخت ہے یا آسمان کا؟ اللہ نے اس کو بنایا، اس کی چھت کو بلند کیا، اس کو درست بنایا، اس کے ذات کو تاریک بنایا، اس کے دن کو ظاہر کیا، اس کے بعد زمین کو بچھایا، اس سے اس کا پانی اور چارہ نکالا، پہاڑوں کو قائم کر دیا تمہاری اور تمہارے مویشی کا فائدہ پہنچانے کے لیے۔ سو جب وہ بڑا ہنگامہ آ جائے گا، برپا ہوگا، یعنی جس دن انسان اپنے کیے کو یاد کرے گا اور دیکھنے والوں کے سامنے دوزخ ظاہر کی جائے گی، تو جس شخص نے سرکشی کی ہوگی اور دنیاوی زندگی کو ترجیح دی ہوگی آخرت پر، سو وہ دوزخ اس کا ٹھکانہ ہوگا۔ اور جو شخص اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا ہوگا کہ ایک دن آنے والا ہے میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں گا، میرا سارا کچا چٹھا سارا اللہ کے سامنے آئے گا، یہ تصور کر کے جو ڈرا کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے، اور نفس کو خواہشات نفسانی سے جو ناجائز تھی اس سے روکا، تو جنت اس کا ٹھکانہ ہوگا۔ جنت کیا ہوگا؟ بارش رحمۃ اللہ علیہ کا ایک بات ہے اس آیت پر، یہ اما کے ساتھ جب کلام آتا نا، اما من خاف اور فإن الجنت، تو جنت، تو یہ عربی زبان کا ایک قانون ہے، اما زید فمنطلق، یعنی دنیا میں جو کچھ بھی ہو رہا ہونا، زید چلنے والا ہے، زید چل رہا ہے، تو اما کے ساتھ جب کلام آتا ہے نا، وہ ہوتا بڑا ہی ضروری لازم۔ تو مانا کیا بنا؟ جس نے یہ کیا، اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اور نفس کو نفس کی خواہشات سے روکا، تو زبردستی ہم اس کو جنت میں داخل کریں گے، نہیں بھی جانا چاہے گا ہم اس کو زبردستی جنت میں لے جائیں گے۔ یہ مانا یہ والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے پنڈی میں تقریر فرمائی، تو اس میں اس کی تاثیر یوں فرمائی، تو جنت اس کا ٹھکانہ ہوگا۔ یہ لوگ آپ سے قیامت کے متعلق پوچھتے ہیں کہ اس کا وقوع کب ہوگا، قیامت کب ہوگی، اس کے درمیان قیدی، اس کے بیان کرنے سے آپ کا کیا تعلق؟ اس کا مدار صرف آپ کے رب کی طرف ہے، آپ تو صرف اس شخص کو ڈرانے والے ہیں جو اس سے ڈرتا ہو۔ یعنی جس روز ہی اس کو دیکھیں گے تو ایسا معلوم ہوگا کہ گویا سے ایک دن کے آخری حصے میں اس کے اول حصے میں رہے ہوں گے۔ سورہ عبسہ آ گئی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بڑے بڑے کافروں کے جبابرہ ابو جہل وغیرہ اور بڑے بڑے کافر جو تھے نا، ان کو سرکار دین سمجھا رہے تھے، دین سمجھا رہے تھے۔ اتنے میں عبداللہ بن ام مکتوم نبینا تھے، انہیں تو پتا نہیں تھا کہ منظر کیا ہے، کس منظر میں سرکار بات کر رہے ہیں۔ انہوں نے آ کر سرکار بات کر رہے تھے تو انہوں نے آ کر کے بیچ میں سلام کر کے نا ایک بات پوچھنا چاہیے، ایک بات تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر جو تیوڑی سی آ گئی، سرکار نے معلوم کیا کہ میں اتنے اہم اصول دین میں ان بڑے بڑے کافروں کو دین کی تبلیغ کر رہا ہوں، اور بیچ میں آ کر کے اس نے ایک فروئی مسئلہ اس نے پوچھ لیا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے بڑے پیارے انداز میں سرکار کو کہا کہ وہ تو بیچارہ نابینا تھا، اس کو تو پتا نہیں کہ کیا ہو رہا ہے، منظر کس رنگ کے ہے، تو آپ نے تیوری چڑھائی اور آپ نے یہ کیا بڑے پیارے انداز میں۔ کہتے ہیں کہ پیغمبر جی یقین ہو گئے، یعنی اپنی زمین کا تیوری چڑھائی اور متوجہ نہ ہوئے اس بات سے کہ ان کے پاس اندھا آیا، اور آپ کو کیا خبر، شاید وہ سمجھ جاتا، یعنی اندھا جو مسئلہ پوچھتا آپ بتلاتے تو یقیناً فائدہ ہوتا، اور جن کافروں کو آپ تبلیغ کر لیں ان کا فائدہ یقینی نہیں، تو یقینی فائدے کو چھوڑ کر آپ نے شکی فائدے کو اختیار کی، یہ مانا ہوا۔
करना फायदा पहुंचाता है, तो जो शख्स बेपरवाही करता है आप उसकी तो फिक्र में पड़ते हैं, हालांकि आप पर कोई इल्जाम नहीं कि वो न संभरे। और जो शख्स आपके पास दौड़ता हुआ आता है और वो अल्लाह से डरता है, आप उससे बेइतनाई करते हैं, बेतवज्जोही करते हैं। हरगिज़ ऐसा न कीजिए। कुरान एक नसीहत की चीज है, जिसका जी चाहे उसको कबूल करे। वैसे सहीफों में है जो मुकर्रम है, रफीउल मकान है, मुकद्दस है, जैसे लिखने वालों के हाथों में है कि वो मुकर्रम नेक है। आदमी पर खुदा की मार वो कैसा नाशुक्र है। अल्लाह ताला ने उसको कैसी चीज से पैदा किया, नुतफा से उसकी सूरत बनाई, फिर उसको अंदाज से है जी अंदाज से बनाया, फिर उसको रास्ता आसान कर दिया, फिर उसको मौत दी, फिर उसको कब्र में ले गया, फिर जब अल्लाह चाहेगा उसको दोबारा जिंदा कर देगा। हर किसी ने ऐसा जाए उसको जो हुक्म किया गया था उसको बचा नहीं लाया है जी, वो बचा नहीं लाया। तो इंसान को चाहिए कि अपने खाने की नजर करे। हमने अजीब तौर पर पानी बरसाया, फिर अजीब तौर पर जमीन को फाड़ा, फिर हमने उसमें गल्ला और अंगूर और तरकारी और जैतून और खजूर और गुंजान बाग और मेवे और चारा पैदा किया तुम्हारे और तुम्हारे मवेशी के फायदे के लिए। फिर जिस वक्त कानों का पहरा कर देने वाला शोर बर्पा होगा, जिस रोज ऐसा आदमी अपने भाई से, अपनी माँ से, अपने बाप से, अपनी बीवी से, तो पहले तो भाई को छोड़ेगा ना, उसके बाद फिर माँ, फिर बाप, उसके बाद फिर बीवी आ गई, अपने बीवी से और अपने फिर औलाद आ गई, आखिर में औलाद से भागेगा। उनमें हर शख्स को ऐसा मशवरा होगा जो उसको और तरफ मुतवज्जह न होने देगा। बहुत से चेहरे उस रोज रोशन होंगे, बड़े खंदा होंगे, शादा होंगे, खुश होंगे, और बहुत से चेहरों पर उस रोज जुल्मत होगी, उन पर कुदूरत छाई होगी। यही लोग हैं काफिर और फाजिर हैं। आगे आगे क़यामत का जगह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जब आफताब बेनूर हो जाएगा, जब सितारे टूट टूट करके गिर पड़ेंगे, जब पहाड़ चलाए जाएंगे, जब 10 महीने की गाभन उठनियां छुट्टी फिरेंगी, हालांकि बिल्कुल बच्चा जन्ने वाली है, कितना कीमती माल है अरबानों का, और जब वहशी जानवर सब जमा हो जाएंगे, और जब दरिया है जी भड़का जाएंगे, दरिया भड़काए जाएंगे, जब एक एक किस्म के लोग इकट्ठे किए जाएंगे, जब जिंदा गाड़ी हुई लड़की से पूछा जाएगा कि किस गुनाह पर उसको जिंदा गाड़ा गया, और जब नामे अमाल खोल दिए जाएंगे, जब आसमान खुल जाएगा, जब दोज़ख दुखाई जाएगी, जब जन्नत नजदीक कर दी जाएगी, हर शख्स उन अमाल को जान लेगा जो लेकर के आया है। अल्लाह कहते हैं मैं कसम खाता हूँ, यूं नहीं जैसे ये कह रहे हैं, मैं कसम खाता हूँ उन सितारों की जब पीछे को हटने लगते हैं फिर पीछे चलते रहते हैं, जा चुकते हैं, और कसम है रात की जब वो जाने लगे, और कसम है सुबह की जब वो आने लगे, कि ये कुरान कलाम है, एक मौजूद फरिश्ता का लाया हुआ है जो बड़ा कुव्वत वाला, मालिक अर्श के नजीक बड़े रुतबे वाला है, वहाँ इसका कहना माना जाता है, अमानतदार है, और ये तुम्हारे साथ है जी के रहने वाले जो है ना, तुम्हारे साथ जिन्हें 40 बरस का जमाना तुम्हारे अंदर गुजारा, फिर नबूवत का दावा किया, जिनको तुमने लक़ब दिया सादिक का, तुमने लक़ब दिया हमेशा, ये तुम्हारे साहिब, ये साथी मजनून नहीं, इतना अरसा तुम्हारे साथ रहना क्या ये बतलाता नहीं कि ये मजनून नहीं। और इन्होंने उस फरिश्ते को साफ किनारे पर देखा भी है, और अपनी असली शक्ल में जिब्राइल अमीन को, और ये पैगंबर मख्फी बातों पर मुखर करने वाले नहीं है, और ये कुरान किसी शैतान बरदूद की कहीं बात नहीं है। तो तुम लोग किधर को चले जा रहे हो? पर ये जो दुनिया जहान वालों के लिए ये बड़ा नसीहत नामा है, ऐसे शख्स के लिए जो तुम में से सीधा चलना चाहे और तुम बिदून खुदाए रब्बिल आलमीन के चाहे कुछ नहीं चाह सकते। इसकी तशरीह पहले आ गई, और आगे फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जब आसमान फट जाएगा, जब सितारे जड़ पड़ेंगे, जब हजी के सब दरिया बह पड़ेंगे, जब कब्रें उखाड़ दी जाएंगी, हर शख्स अपने अगले और पिछले अमाल को जान लेगा। आगे में ये वही आयत आ गई जिसको मैं कल बयान कर रहा था, या अय्युहल इंसान मा गर्रका, शैतान को वोट डाल करके तू कामयाब करके नमाज नहीं पढ़ता, शैतान को कामयाब करता है। ए इंसान
इंसान तुझको किस चीज ने तेरे ऐसे रब्बे करीम के साथ भूल में डाल रखा है, जिसने तुझको बनाया, फिर तेरे आज़ा को दुरुस्त किया, फिर तुझको एतदाल पर लाया, ये सूरत में चाहा तुझको तरकीब दे दिया। हर दिन नहीं, बल्कि तुम जज़ा और सजा को झुठलाते हो और तुम पर याद रखने वाले, मुअज़्ज़ज़ लिखने वाले मुकर्रर है, जो तुम्हारे सब अफ़आल को जानते हैं। नेक लोग बेशक आसाइश में होंगे और बदकार लोग बेशक दोज़ख में होंगे। रोज़े जज़ा को उसमें दाखिल होंगे और उससे बाहर न होंगे। और न आपको कुछ खबर है कि रोज़े जज़ा कैसा है, फिर आपको कुछ खबर है कि रोज़े जज़ा कैसा है। वह ऐसा दिन है जिसमें किसी शख्स का नफा के लिए कुछ बस न चलेगा। वो तमाम तर हुकूमत उस रोज अल्लाह ही की होगी। सूरह मुतफ्फिफीन, कम तोलने वालों का जिक्र आ गया। कहते बड़ी खराबी है नाप तोल में कमी करने वालों की। अल्लाह ताला को अपने बंदों का कितना ख्याल है कि जिनको कम तोल करके देते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं उनके लिए जहन्नम है कि जब लोगों से नाप करके खुद लेते हैं तो पूरा लेते हैं, जब उनको नाप करके ये तोल कर देते हैं तो घटा देते हैं। क्या इन लोगों को इसका यकीन नहीं है कि एक बड़े सख्त दिन में जिंदा करके उठाए जाएंगे, जिस दिन तमाम आदमी रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे। हर दिन नहीं, बदकार लोगों का नाम अमल सिज्जीन में होगा। और आपको कुछ मालूम है कि सिज्जीन में रखा हुआ नाम अमल क्या चीज है? वो एक किताब निशान किया हुआ दफ्तर है। उस रोज जुटलाने वालों की बड़ी खराबी होगी जो कि रोज़े जज़ा को जुटलाते हैं। और उसको तो वही शख्स जुटलाता है जो हद से गुजरने वाला हो, मुजरिम हो। जब उसके सामने हमारी आयतें पढ़ी जाएं तो यूं कह देता हो कि ये बेसरद बातें अकलों से मनकूल चली आई है। हर के जैसा नहीं, बल्कि उनके दिलों पर उनके अमाल का जंग बैठ गया है। हर के ऐसा नहीं, ये लोग उस रोज अपने रब से रोक दिए जाएंगे, फिर ये दोज़ख में दाखिल होंगे। फिर कहा जाएगा यही है जिसको तुम झुठलाया करते थे। हर के ऐसा नहीं, नेक लोगों का नाम अमल इल्लियीन में रहेगा। और आपको कुछ मालूम है कि इल्लियीन में रखा हुआ नाम अमल क्या चीज है? वो एक निशान किया हुआ दफ्तर है जिसको मुकर्रब फरिश्ते देखेंगे। नेक लोग बड़ी आसाइश में होंगे, मिसरियों पर देखते होंगे। मुखातब तो उनके चेहरों में आसाइश की बशारत पहचानेगा। उनको पीने के लिए शराब खालिस सर पर मोहर, जिस पर मुशक की मोहर होगी, मिलेगी। और हिर्ज करने वालों को ऐसी चीज में हिर्ज करना चाहिए, दुनिया की चीजों में नहीं, ये जन्नत की इन चीजों में हिर्ज करना चाहिए। और उसकी आबेद तस्नीम से होगी, यानी एक ऐसा चश्मा जिससे मुकर्रब बंदे पिएंगे। तो जो लोग मुजरिम थे वो ईमान वालों से हंसा करते थे, जब उनके सामने से होकर गुजरते थे ना ईमान वालों से, तो आपस में आंखों से इशारा करते थे। तो ये आंखों के इशारे वालों का उस दौर में भी चलते थे। और जब अपने घरों को जाते थे तो दिल लगियां करते थे, जब उनको देखते तो यूं कहा करते कि ये लोग यकीनन गलती में है जी, हालांकि ये उन पर निगरानी करने वाले करके नहीं भेजे गए। तो आज ईमान वाले काफिरों पर, आज के दिन काफिरों पर ईमान वाले हंसेंगे और मिस्रियों पर देख रहे होंगे। वाकई काफिरों को उनके किए का खूब बदला मिला। अल्लाह ताला बचाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब आसमान फट जाएगा और अपने रब का हुक्म सुन लेगा और वो इसी लायक है, और जब मतलब की जमीन खींच कर बढ़ा दी जाएगी और अपने अंदर की चीजों को बाहर उगल देगी और खाली हो जाएगी और अपने रब का हुक्म सुन लेगी, और वो इसी लायक है इंसान तो अपने रब के पास पहुंचने तक काम में कोशिश कर रहा है तो उसे जा मिलेगा। तो जो जिस शख्स का नाम अमाल उसके दाने हाथ में मिलेगा तो उससे आसमान हिसाब लिया जाएगा और वो अपने मुतल्लिकीन के पास कुछ आएगा। और जिस शख्स का नाम अमाल उसकी पीठ के पीछे से मिलेगा, ये सारे नाम अमाल अर्श के पास से उड़ेंगे और उड़ करके इनको मिलेंगे। समझेगा नहीं? तो वो मौत को पुकारेगा और जहन्नम में दाखिल होगा। ये शख्स अपने मुतल्लिकीन में खुश रहा करता था, उसने ख्याल कर रखा था उसको लौटना नहीं है। क्यों ना होता,
उसका रब उसको देखता था। तो मैं कसम खाकर कहता हूँ शफ़क़ की और रात की और उन चीजों की जिनको रात समेट लेती है, और चांद की जब वो पूरा हो जाए कि उन लोगों को जरूर एक हालत के बाद दूसरी हालत पर पहुंचना है। तो उन लोगों को क्या होगा कि ईमान नहीं लाए, जब उनके रूबरू कुरान पढ़ा जाता है तो ये झुकते नहीं, ये आयत सजदा है, बल्कि ये काफिर तकजीब करते हैं। और अल्लाह को सब खबर है जो कुछ ये लोग जमा कर रहे हैं, तो आप उनको एक दर्दनाक अजाब की खबर दे दीजिए। लेकिन जो लोग ईमान लाए, उन्होंने अच्छे अमल किए, उनके लिए ऐसा अजर है जो कभी मौकूफ होने वाला नहीं, न अरबों साल बाद न खरबों साल के बाद, तो लामहदूद ज़माना ये नेमतें मिलेगी। अल्लाह हमें समझ दे दे कि दुनिया के गिने चुने मिनटों और सेकंडों की खातिर, मट्टी गारे की खातिर जिसमें रह रहे हैं, इतनी बड़ी नेमतें जो लामहदूद जमाना हमें मिलेगी, उसको कुर्बान कर दे। इसके लिए हमसे बड़ा पागल कौन है? हमसे बड़ा अल्लाह हमें ये समझ अता फरमाए, इस कुरान का सदका अल्लाह हमें ये समझ अता फरमाए। बच्चा के बात है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अली रहमान ने इसमें एक वाक़या लिखा है। इस सूरत के तर्जुमे के पहले एक किस्सा इजमारन जिक्र किया जाता है जो सही मुस्लिम में है। खुलासा उसका यह है कि कोई बादशाह काफिर था, उसके पास एक जादूगर था। उसने बादशाह से कहा मुझे एक होशियार लड़का दिया जाए, क्योंकि मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ ना, अब बहुत मर जाऊँ तो फन अपने सिखला दूँ, तो उसका अपना इल्म सिखला दूँ। चुनाचे एक लड़का तजवीज किया गया। उसके रस्ते में एक राहिब रहता था, हाजी एक ईसाई। उस दौर में ईसाइयों का मजहब वही इस्लाम था ना, क्योंकि सरकार कभी आए नहीं थे, दीन हक उस वक्त ईसाई था। वो लड़का उनके पास आने जाने लगा उनकी मजलिस में, और खुफिया मुसलमान हो गया, यानी ईसाई हो गया, और ईसाई होने का माना मुसलमान हो गया। एक बार उस लड़के ने देखा कि किसी शेर ने रास्ता रोक रखा है और मखलूक बड़ी परेशान है। उसने एक पत्थर हाथ में लेकर दुआ की, ऐ अल्लाह अगर ये राहिब, ये ईसाइयों का आलिम, अगर ये सच्चा है ना, तो ये जानवर मेरे पत्थर से मारा जाए, ये अलामत होगी। मैं पत्थर मारूंगा शेर को, अगर मर गया इसका माना का राहिब सच्चा है, और अगर काहिन सच्चा है तो न मारा जाए। और ये कहकर वो पत्थर मारा तो शेर मर गया, वो हलाक हो गया। लोगों ने शोर कर दिया। इस लड़के के पास कोई अजीब इल्म आता है। किसी अंधे ने सुना तो आकर दरखास्त की कि मेरी आंखें अच्छी हो जाए। लड़के ने कहा बशर्ते कि तुम मुसलमान हो जाए तो आंखें ठीक हो जाएंगी। चुना तो उसने कबूल किया। लड़का ने दुआ की, वो अच्छा हो गया, हाँ जी आंखें आ गई, मुसलमान हो गया। बादशाह को ये खबरें पहुंची तो उस राहिब को और लड़के को और आमा को, अंधे को गिरफ्तार करके बुलाया। उसने राहिब और आमा को कत्ल कर दिया और लड़के के लिए हुक्म दिया कि पहाड़ पर से गिरा दिया जाए। मगर जो लोग उसको ले गए थे वो खुद गिर कर हलाक हो गए। लड़का सही सालम चलाया। फिर बादशाह ने समंदर में गरक करने का हुक्म दिया, वो उससे भी बच गया, और जो लोग लेकर गए थे वो सब डूब गए। फिर खुद लड़के ने बादशाह से कहा कि मुझको अगर मारना हो ना तो मैं तुम्हें बतलाता हूँ, तुम बिस्मिल्लाह कहो, मेरे अल्लाह का नाम लेकर तीर मारो, बिस्मिल्लाह कह करके तीर मारो तो मैं मर जाऊंगा। चुनाचे ऐसे ही किया गया और लड़का मर गया। अब सारे लोग देख रहे थे, पर इस वाक़या अजीबा को देखकर यकलक आम लोगों के जबान से नारा बुलंद हुआ, हम सब अल्लाह पर ईमान लाते हैं। बादशाह बड़े ही परेशान हुआ। अरकान सल्तनत के मशहर से बड़ी बड़ी खंदकें आग से भरवा कर इश्तिहार दिया कि जो सर इस्लाम से नहीं फिरेगा उसको आग में जला देंगे। चुनाचे बहुत आदमी जलाए गए, पर इस सूरत में उसको मकबूल होने को एक कसम से बयान फरमाते हैं। यह वाक़या है, कहते हैं कसम है बुर्जों वाले आसमान की और वादा किए हुए दिन की, यानी और हाजिर होने वाले दिन की। हाजिर यानी जुमे का दिन जो खुद हाजिर होता है। यौम मऊद से मराद अरफा का दिन कि वहाँ हम खुद जाते हैं। मशहूद उसे कहते हैं अरफा का दिन कहते हैं, और उसकी जिसमें हाजिरी होती है कि खंदक वाले यानी बहुत सी ईंधन की आग वाले मलून हुए, जिस वक्त वो लोग उसके आसपास बैठे हुए थे और वो जो कुछ मुसलमानों के साथ कर रहे थे उसको देख रहे थे, और उन काफिरों ने उन मुसलमानों
آسمانوں میں اور کوئی عیب نہیں پایا، صرف ایک عیب تھا، یہ کہتے تھے اللہ ہمارا رب ہے جو عزیز الحمید ہے اور کوئی رب نہیں۔ اچھا آگے آتے ایسا کہ اسی کی سلطنت آسمانوں کی اور زمین کی، اللہ ہر چیز سے خوب واقف ہے۔ تو جن نے مسلمان مردوں مسلمان عورتوں کو تکلیف پہنچائی پھر توبہ نہیں کی تو ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور ان کے لیے جلنے کا عذاب۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے انہوں نے نیک عمل کیے ان کے لیے باغ ہے جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، یہ ہے بڑی کامیابی، اللہ ہمیں عطا فرمائے۔ آپ کے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے، وہی پہلی بار بھی پیدا کرتا ہے دوبارہ پیدا کرے گا، اور وہی بڑا بخشنے والا بڑی محبت کرنے والا، سبحان اللہ۔ عرش کا مالک عظمت والا ہے، وہ جو چاہے سب کچھ کر گزرتا ہے۔ کیا آپ کو لشکروں کا قصہ پہنچا ہے، یعنی فرعون اور سمود کا، بلکہ یہ کافر تقدیم میں رہے جھٹلاتے رہے، اللہ ان کو ادھر ادھر سے گھیرے ہوئے ہے، بلکہ وہ ایک عظمت والا ہی ایسا، بلکہ وہ ایک باعظمت قرآن ہے جو لوح محفوظ میں ہے۔ سورہ طارق آگے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قسم آسمان کی اور اس چیز کی جو رات کو نمودار ہونے والی ہے، اور آپ کو کچھ معلوم ہے وہ رات کو نمودار ہونے والی چیز کیا ہے؟ وہ روشن ستارہ۔ کوئی شخص ایسا نہیں جس پر کوئی یاد رکھنے والا مقرر نہ ہو، تو انسان کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کس چیز سے پیدا کیا گیا۔ وہ ایک اچھلتے پانی سے پیدا کیا ہے جو پشت اور سینے کے درمیان سے نکلتا ہے، تو اس کے دوبارہ پیدا کرنے پر ضرور قادر ہے۔ جس روز سب کی کلی کھل جائے گی، اندر کے سارے سرائر راز ظاہر ہو جائیں گے، تو اس انسان کو نہ تو خود قوت ہوگی نہ اس کا کوئی حمایتی ہوگا۔ قسم آسمان کی جس سے بارش ہوتی ہے اور زمین کی جو پھٹ جاتی ہے، کہ یہ قرآن ایک فیصلہ کر دینے والا کلام ہے اور وہ کوئی لغو چیز نہیں ہے۔ یہ لوگ طرح طرح کی تدبیریں کر رہے ہیں اور میں بھی طرح طرح کی تدبیریں کر رہا ہوں، تو آپ ان کافروں کو یوں ہی رہنے دیجیے، ان کو تھوڑے دنوں اور مہلت، میں بھی ان کو تھوڑے دنوں اور رہنے دیجیے، ان کو مہلت دے دیجیے۔ آگے سورہ اعلیٰ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ اپنے پروردگار عالی شان کے نام کی تسبیح کیجیے، جس نے بنایا ٹھیک بنایا، جس نے تجویز کیا پھر راہ بتلائی، جس نے چارہ نکالا پھر اس کو سیاہ پورا کر دیا۔ ہم قرآن آپ کو پڑھا دیا کریں گے، ہم پڑھائیں گے، پھر آپ نہیں بھولیں گے، مگر جتنی مقدار اللہ کو منظور ہو بلانا، یعنی جو منسوخ ہوگا نا اللہ بلا دیں گے، وہ ہر ظاہر اور مخفی کو جانتا ہے۔ اور ہم اس آسان شریعت کے لیے آپ کو سہولت دیں گے، تو آپ نصیحت کیا کیجیے اگر نصیحت کرنا مفید ہوتا ہو۔ آپ اس لفظ میں غور کریں نا، نصیحت کریں اگر نصیحت نفع دے۔ اگر ایسا مقام ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ بڑے آزاد یا بہت ہی شریر قسم کے لوگ ہیں، قرآن کو پیش کریں گے، قرآن کی توہین کریں گے، ایسا کریں گے، تو نصیحت کر اگر نفع دے۔ اور اگر ایسا مقام ہے کہ بجائے نفع کے الٹا نقصان ہوگا، وہاں نصیحت نہ کرے۔ ہاں نصیحت یہ بڑی برکتی آیت ہے، تو آپ نصیحت کیا کیجیے اگر نصیحت کرنا مفید ہوتا ہو۔ وہی شخص نصیحت مانتا ہے جو ڈرتا ہے، اور جو شخص بد نصیب ہو وہ اس سے گریز کرتا ہے۔ جو بڑی آگ میں داخل ہوگا پھر نہ اس میں بڑھے گا اور نہ ہی جیے گا۔ بامراد و کامیاب ہوا جو شخص پاک ہو گیا اور اپنے رب کا نام لیتا رہا اور نماز پڑھتا رہا۔ قد افلح، بامراد ہوا جو شخص کے پاک ہو گیا۔ اللہ ہمارے دل کو پاک کر دے اور اپنے رب کا نام لیا اور نماز پڑھتا رہا، بلکہ تم دنیاوی زندگی کو آخرت کے مقابلے میں مقدم رکھتے ہو، حالانکہ آخرت بدرجہ بہتر اور پائیدار ہے، بہتر بھی ہے اور ہمیشہ رہنے والی ہے۔ یہ مضمون اگلے صحیفوں میں بھی ہے، ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کو اس محیط عام واقعہ کی کچھ خبر پہنچی ہے جی؟ بہت سے چہرے اس روز ذلیل مصیبت جھیلتے خستہ ہوں گے، آتش سوزا میں داخل ہوں گے، کھولتے ہوئے وہ میرے خیال ادھر کا تار بھی اتارنا پڑے گا،
चश्मा से पानी पिलाए जाएंगे उनको बजुज एक खारदार झाड़ के, और कोई तौबा तौबा तौबा, कोई खाना नसीब ना होगा जो न मोटा करेगा न भूख को दफा करेगा। बहुत से चेहरे उस रोज बारौनक अपने अपने कामों की बदौलत खुश खुश होंगे, बेचते परीन होंगे, है जी, जिसमें कोई लग बात न सुनेंगे। उस वक्त कहते हुए मतलब कि फिया आयन जारियतुन, चश्मे होंगे, बातें उसमें ऊंचे ऊंचे तख्त होंगे और रखे हुए आखोरे और बराबर लगे हुए गद्दे, और सब तरफ कालीन कालीन फैले पड़े होंगे। तो क्या वो लोग ऊंट को नहीं देखते कि किस तरह पैदा किया गया? जरा गौर करें इस आयत पर। क्या वो नहीं देखते, ऊंट को नहीं देखते कि किस तरह पैदा किया गया, और आसमान को किस तरह बुलंद किया गया, और पहाड़ों को किस तरह खड़े किए गए, और जमीन को किस तरह बिछाई गई? तो आप नसीहत कर दीजिए, आप तो बस नसीहत करने वाले हैं, आप तो सिर्फ नसीहत करने वाले हैं। अब इसमें गौर कीजिए कि मतलब कि अल्लाह ने 4 चीजों का जिक्र करके कहा ना, बस नसीहत करें। बस क्या करें? आपने क्या ये नहीं देखा है ना, बस नसीहत करें। तो मतलब कि पहाड़ों को देखा, जमीन को देखा, समझे कि नहीं, आसमान को देखा किस तरह बुलंद किया गया है, समझे कि नहीं आप? तो माना क्या हुआ कि नसीहत करने वाले को चाहिए कि पहाड़ की तरह उसके इरादों में अटल हो, समझे कि नहीं, और जमीन की तरह उसमें आजिज़ी हो। पैदा किया गया, ठीक है, अच्छा कर दिया। तो क्या वो लोग ऊंट को नहीं देखते? तो मतलब ये कि ऊंट की तरह जब जफाकशी आ जाए, आसमानों की तरह अपने ज़हन की बुलंदी आ जाए, पहाड़ों की तरह इरादों का अटल होना आ जाए, और जमीन की तरह आजिज़ी आ जाए, जब ये 4 चीजें आ जाए, अब नसीहत क्या कर इस्तफाद करने वाले अल्लाह हमें ये सिफतें अता फरमाए, अल्लाह ये सिफतें अता फरमाए। तो आप नसीहत कर दिया कीजिए, आप तो बस सिर्फ नसीहत करने वाले हैं, आप उन पर मुसल्लत नहीं किए गए। हाँ मतलब मगर जो रूगर्दानी करेगा और कुफर करेगा तो खुदा उसको बड़ी सजा देगा। हमारी पास उनका आना होगा, फिर हमारे काम उनसे लेना होगा। सूरह फजर मक्की है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये में 2 पाव ही रह गए हैं ना, तो इंशाअल्लाह तो खत्म हो गया। आजमत कसम फजर की, कसम किसकी? अल्लाह ताला अपने तसर्रुफात इलाहिया दलाइल बयान करते हैं, और 10 रातों की, ज़िलहिज्जा की 10 रातों की, और 11वीं और 12वीं की और 13वीं की जो मिना वाली है, और रात की जब वो चलने लगे। क्यों सब इसमें कहते हैं हल्फी दालेगा, इसमें अक्लमंद के वास्ते काफी कसम है या नहीं? क्या आपको मालूम नहीं कि आपके परवरदिगार ने कौम आद यानी कौम इरम के साथ क्या मामला किया, जिनके कदो कामत सुकून जैसे थे, जिनके बराबर शहरों में कोई शख्स नहीं पैदा किया गया, और कौम समूद के साथ जो बादी या कुरान में पत्थरों को तराशा करते थे, और मेखों वाले फिरौन के साथ जालिम चौमेखा करके बदन को ना 4 हिस्सों में मतलब मेखे गाड़ देता था, जिन्होंने शहरों में सर उठा रखा था और उनमें बहुत फसाद मचा रखा था। आपके रब ने उन पर अजाब का कोड़ा बरसाया। और देखो ना, ये कोड़े का लफ्ज इस मकाम पर कैसा अजीब है। बेशक आपका रब घात में है, तो आदमी को जब उसका परवरदिगार आजमाता है, यानी उसको इकराम इनाम देता है, तो वो कहता है मेरे रब ने मेरी कदर बढ़ाई, शुक्र करना चाहिए ना, शुक्र नहीं करता। और जब उसको आजमाता है, यानी उसकी रोजी उस पर तंग कर देता है, तो कहते हैं मेरे रब ने मेरी कदर घटा दी। हालांकि सब्र करना चाहिए, हर ऐसा नहीं, बल्कि तुम लोग यतीम की कदर नहीं करते हो, और दूसरों को भी मिस्कीन को खाना देने की तरगीब नहीं देते, और मीरास का माल सारा समेट करके खा जाते हो और माल से बहुत ही मोहब्बत रखते हो। हर ऐसा नहीं जिस वक्त जमीन को तोड़ तोड़ करके रेजा रेजा कर दी जाएगा, और आपका परवरदिगार और चौक चौक फरिश्ते आएंगे, और उस रोज जहन्नम को लाया जाएगा। उस रोज इंसान को समझ आएगी, और अब समझ आने का मौका कहाँ रहा। कहेगा काश मैं इस जिंदगी के लिए कोई अमल लेकर के आगे भेज चुका होता। अल्लाह हमें अभी समझ दे दे,
اللہ ہمیں ابھی اس قرآن کا صدقہ اس روز تو خدا کے برسرم کا جملہ ہے نا، کہتے ہیں کہ موت کے وقت میں روئے زمین کا خزانہ دے کر کے بھی اگر 1 منٹ لینا چاہے، اللہ جی مجھے 1 منٹ دے دو، میں روئے زمین کا خزانہ دیتا ہوں، توبہ کرنے کے لیے مجھے دے دو۔ اللہ کہیں گے 1 منٹ نہیں، میں کروڑواں حصہ بھی منٹ کا تجھے نہیں دوں گا۔ اب دیکھو نا کتنا بڑا، جب 1 منٹ اتنا قیمتی ہے تو یہ زندگی کتنی قیمتی ہے۔ اللہ ہمیں صحیح سمجھ دے دے، اللہ ہمیں صحیح۔ پر اس روز جو خدا کے عذاب کے برابر کوئی عذاب دینے والا نہ نکلے گا، عذاب دینے والا کہ تو خدا کے عذاب کے برابر کوئی عذاب دینے والا نہیں نکلے گا، اور اس کے جکڑنے کے برابر کوئی جکڑنے والا نہ نکلے گا۔ اے اطمینان والی روح، یہ نفس مطمئنہ آ گیا، اے اطمینان والی روح تو اپنے پروردگار کی طرف چل، اس طرح کہ تو اس سے راضی وہ تجھ سے راضی، اس طرح چل کہ وہ تجھ سے راضی ہو۔ تو پہلے میرے بندوں میں شامل ہو جا، پھر میری جنت میں جا۔ جنت میں تب داخلہ ہوگا کہ پہلے نیکوں سے تعلق ہوگا۔ پہلے کیا ہوگا؟ نیکوں سے، پہلے میرے بندوں میں داخل ہو، پھر میری جنت میں چل۔ میں قسم کھاتا ہوں شہر کی، سمجھے کہ نہیں؟ اور اس شہر میں لڑائی حلال ہونے والی ہے۔ ایک معنی یہ کیا گیا ہے، اور ایک ہے حل حلال سے نہیں، حل کے لفظ کو بعضوں نے حلول سے لیا ہے، اترنے والے ہیں۔ تو معنی کیا ہے؟ اس مکہ کی قسم، مکہ مکرمہ کی قسم، اس لیے کہ بیت اللہ ہے، اس لیے کہ حجر اسود ہے، اس لیے کہ مقام ابراہیم ہے، اس لیے کہ میزاب رحمت ہے، اس لیے کہ اس کے اندر ماء زمزم ہے، اس لیے کہ اس میں یہ، اس لیے مکہ کی قسم نہیں، اس لیے مکہ کی قسم کہ آپ اس میں تشریف فرما ہے، آپ اس میں قسم کرتا ہوں اس شہر کی کہ آپ اس میں، اس حالت میں کہ آپ اس میں تشریف فرما ہے، اور قسم ہے باپ کی، اولاد کی، کہ ہم نے انسان کو بڑی مشقتیں پیدا کیا۔ کیا وہ یہ خیال کرتا ہے اس پر کسی کا بس نہیں چلے گا؟ کہتا ہے کہ میں نے اتنا وافر مال خرچ کر ڈالا، کیا وہ یہ خیال کرتا ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا نہیں؟ کیا ہم نے اس کو 2 آنکھیں اور زبان اور 2 ہونٹ نہیں دیے، اور ہم نے اس کو دونوں رستے بتلا دیے؟ تو جو شخص گھاٹی میں سے ہو کر کے نہ نکلا، اور آپ کو معلوم ہے وہ شخص گھاٹی میں سے ہو کر نہ نکلا، وہ آپ کو معلوم ہے کہ گھاٹی کیا چیز ہے؟ کسی گردن کا چھڑا دینا یا کھانا کھلا دینا فاقہ کے دن کسی رشتہ دار کو، یتیم کو، یا کسی خاک نشین محتاج کو۔ پھر ان لوگوں میں سے نہ ہوا جو ایمان لائے اور ایک دوسرے کو پابندی کی فرمائش کی اور ایک دوسرے کو ترحم کی فرمائش کی، یہی لوگ دانے والے ہیں، اور جو لوگ ہماری آیتوں کے منکر ہیں وہ لوگ بائیں والے ہیں، ان پر آگ محیط ہوگی، گھیرے میں لے لے گی۔ توبہ یا اللہ، جس کو بند کر دیا جائے گا، یا اللہ توبہ، یا اللہ توبہ۔ آگے قسم ہے سورج کی اور اس کے روشنی کی، اور چاند کی، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، اور دن کی جب وہ اس کو خوب روشن کر دے۔ والدہ صاحبہ بڑی زندہ دل بھی تھی، والدہ صاحبہ بڑی زندہ دل بھی تھی، تو کہتے ہیں کہ نے کہا ہاں، وہ جب پیسے دینے والوں نے پیسے دینا چاہا نا، تو کہنے لگی کہ میں نے نکاح پڑھا ہے، یہ پیسے تھوڑے ہیں، یہ زیادہ دو، سمجھے؟ انہوں نے کہا کہ یہ اتنا ہی ہے، اور نے کہا پھر میں جس سے نکاح پڑھانا جانتا ہوں نا، میں نکاح توڑنا بھی جانتا ہوں، میں نکاح توڑنا بھی جانتا ہوں، تو میں نکاح جو ہے نا پھر میں توڑ دوں گا۔ اس نے کہا پھر آپ کیسے توڑیں گے؟ کہتا ہے پھر بتا رہا ہوں، میں کہوں گا والشمس وضحاها ہے جی، والقمر اذا تلاها والنهار اذا، تو نور والو ہٹ کے تو فجے والا فجے والا ادھر ہٹ کے نا ادھر، تو ایک صاحب بڑے پیٹو تھے نا، ایک صاحب بڑے پیٹو تھے، سمجھے کہ نہیں؟ تو وہ کھانا کھا رہے تھے، تو دوسرے نے دیکھا بھی کہ یہ مجھے تو باتوں میں لگا دیا، سوال کر دیتا ہے، اور میں جواب میں لگا ہوں، اور یہ کھانے پہ لگا ہوا ہے، یہ کھانے پہ لگا۔ اس کو ذرا ہوش آئی، تو ہوش آئی تو کہنے لگا آپ بڑے اچھے قاری ہیں، تو آپ ذرا مجھے کوئی مطلب کہ آپ ذرا والشمس وضحاها ذرا آپ مجھے سنا دیں۔ تو اس نے کہا جی والشمس وضحاها، درمیان میں چند ہا ولا یخاف عقباها ولا یخاف عقباها،
اچھا، تو کہتے ہیں کہ قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی اور چاند کی. جی کوئی بات ہے، تھی ادھر توجہ کرو، ادھر توجہ نہ کرو. کہتے ہیں اگر نہیں آ رہی، کہتے ہیں میرے پاس آ رہی، ادھر آ رہی. کہتے ہیں قسم ہے سورج، تو آپ توجہ ہی نہ کرے. اصل چیز ہے کہ یہ اصل میں توجہ سنتی ہے، کان نہیں سنتے. آپ توجہ ادھر ہی رکھیں نا پوری طرح، تو انشاءاللہ بھی فائدہ ہوگا. قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی. دیکھا تو نکاح کی فکر پہلی اس بات نہیں کرتا، تمہیں سمجھ نہیں آئے. قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی اور چاند کی، جب سورج سے پیچھے آئے، اور دن کی جب وہ اس کو خوب روشن کر دے، اور رات کی جب اس کو چھپا لے، اور آسمان کی اور اس کی جس نے اس کو بنایا، اور زمین کی اور اس کی جس نے اس کو بچھایا، اور جان کی جس نے اس کو درست بنایا، پھر اس کی بد کرداری پرہیزگاری کا اس کو القاء کیا. یقیناً وہ کامیاب ہو گیا. صرف ایک کام کیا کہ جس نے اپنے دل کا تزکیہ کر لیا، اور نامراد ہوا جس نے اس کو دبا دیا. اس کی تشریح میں پہلے کر چکا ہوں. قوم سمود نے اپنی شرارت کے سبب تکذیب کی، جبکہ اس قوم میں جو سب سے زیادہ بدبخت تھا اٹھ کھڑا ہوا. تو ان لوگوں سے اللہ کے پیغمبر نے فرمایا کہ اللہ کی اونٹنی سے اور اس کے پانی پینے سے خبردار رہنا. سو انہوں نے پیغمبر کو جھٹلایا اور اس اونٹنی کو مار ڈالا. تو ان کے پروردگار نے ان کے گناہ کی وجہ سے ان پر ہلاکت نازل فرمائی، پھر اس کو عام فرمایا. اور اللہ تعالیٰ کو اس ہلاکت کی اخیر میں کسی خرابی کا اندیشہ نہیں ہوا. اور آگے ماتے ہیں کہ قسم ہے رات کی جبکہ وہ چھپا لے، اور دن کی جب وہ روشن ہو جائے، اور اس کی جس نے نر اور مادہ کو پیدا کیا. اور قسم ہے رات کی جب وہ چھپا لے، اور دن کی جب وہ روشن ہو جائے، اور اس کی جس نے نر اور مادہ کو پیدا کیا، کہ بے شک تمہاری کوششیں مختلف ہیں. تو جس نے دیا اللہ کے راستے میں، اللہ سے ڈرا، اچھی بات کو سچا سمجھا، تو اس کو راحت کی چیز کے لیے سامان دے دیں گے. اور جس نے بخل کیا اور بے ہر پچھلی ساتھ آنے والی پہلی ساتھ سے زیادہ اونچی ہے. اور ان قریب اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. کہ اللہ نے آپ کو یتیم نہیں پایا پھر ٹھکانہ دیا، آپ کو شریعت سے بے خبر پایا، شریعت کا رستہ بتلایا، آپ کو فقیر پایا، آپ کو غنی کر دیا. تو آپ یتیم پر سختی نہ کریں، اور اب سائل جب آئے تو اس کو جھڑکیے نہیں، اور اپنے رب کے انعامات کا تذکرہ کرتے رہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہ ہم نے آپ کی خاطر آپ کا سینہ کشادہ نہیں کر دیا، اور ہم نے آپ پر سے آپ کا وہ بوجھ اتار دیا جس نے آپ کی کمر توڑ رکھی تھی، اور ہم نے آپ کی خاطر آپ کا ذکر آوازہ بلند کیا. سبحان اللہ. جہاں اللہ کا نام آئے گا گانوں میں، اور اس طرح ساری دنیا میں اے حبیب تیرا نام بھی آئے گا. سو بے شک موجودہ مشکلات کے ساتھ آسانی ہے، بے شک موجودہ مشکلات کے ساتھ آسانی ہے. تو آپ جب فارغ ہو جایا کریں تو محنت کیا کریں، اور اپنے ربی کی طرف توجہ رکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قسم انجیر کی اور زیتون کی اور پورے سینین کی اور اس امن والے شہر کی، کہ ہم نے اس انسان کو بہت خوبصورت سانچے میں ڈالا ہے، پھر ہم اس کو پستی کی حالت والوں سے بھی پستر کر دیتے ہیں. لیکن جو لوگ ایمان لائے اور اچھے کام کیے تو ان کے لیے اس قدر ثواب ہے جو کبھی بندن ختم نہ ہوگا. پھر کون سی چیز ہے جو تجھ کو قیامت کے بارے میں منکر بنا رہی ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ سب حاکموں سے بڑھ کر حاکم نہیں؟ تو جواب کیا ہے؟ بلا وانا علی ذالک من الشاہدین. بسم اللہ الرحمن. سورہ اقرا آ گئی. کہتے ہیں اے پیغمبر اب جا کر کے غار حرا میں، نبوت سے پہلے آپ جایا کرتے تھے نا، تو 5 آیتیں نازل ہو گئیں. میں اے پیغمبر آپ قرآن اپنے رب کا نام لے کر پڑھا کریں. تو سرکار نے کیا فرمایا جبریل سے کہ میں پڑھا ہوا نہیں. تو جبرائیل امین نے گلے لگایا، توجہ دی، اور بشریت سے ملکیت کی طرف سرکار کو لانا چاہا. کہا پڑھیے، کہا میں پڑھا ہوا نہیں. دوبارہ توجہ دی، کہا پڑھا ہوا نہیں. تیسری مرتبہ توجہ اتحادی دی. توجہ کی 5 قسمیں ہیں، تو توجہ اتحادی دی. اب اتحادی دی تو بشریت سے ملکیت کی طرف لے کر کے آئے. کہا پڑھیے اقرأ بسم ربک الذی خلق.
تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنا شروع کر دیا، اے پیغمبر آپ قرآن اپنے رب کا نام لے کر پڑھا کیجیے، جس نے پیدا کیا، جس نے انسان کو خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا، آپ قرآن پڑھا کیجیے، اور آپ کا رب بڑا ہی کریم ہے جس نے قلم سے تعلیم دی۔ تو جو ذات قلم لکڑی سے تعلیم دے سکتا ہے، کیا وہ جبریل کے واسطے سے تعلیم نہیں دے سکتا؟ انسان کو ان چیزوں کی تعلیم دی جن کو وہ جانتا نہ تھا۔ سچ مچ بے شک آدمی حد سے نکل جاتا ہے اس وجہ سے کہ اپنے کو مستغنی دیکھتا ہے۔ اے مخاطب تیرے رب ہی کی طرف سب کا لوٹنا ہوگا۔ اے مخاطب بلا اس شخص کا حال سمجھے کہ نہیں تو بتلا جو ایک بندہ کو منع کرتا ہے جب وہ نماز پڑھتا ہے۔ اے مخاطب بلا یہ تو بتلا کہ اگر وہ بندہ ہدایت پر ہو یا وہ سمجھے کہ تقوی کی تعلیم دیتا ہو، اے مخاطب بلا یہ تو بتلا اگر وہ شخص جھٹلاتا ہو، روگردانی کرتا ہو، تو کیا اس شخص کو یہ خبر نہیں اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے؟ اللہ اکبر۔ یہ جملہ ایسا ہے کہ کتبے پر لکھ کر کے گھر میں رکھنا چاہیے۔ علم یعلم بان اللہ یرا، کیا یہ نہیں جانتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اگر یہ شخص بعد نہ آئے گا تو ہم پٹھے پکڑ کر کے جو کہ دروغ اور خطا میں آلودہ پٹھے ہیں گھسیٹیں گے۔ یہ اپنے ہم جلسہ لوگوں کو بلا لے، ہم بھی دوزخ کے پیادوں کو بلا لیں گے۔ ہرگز نہیں۔ آپ کا سمجھے، آپ اس کا کہنا نہ مانیے اور آپ نماز پڑھتے رہیے اور قرب حاصل کر دیں۔ سجدہ کر اور میرے قریب ہو جا، سجدہ کر اور میرے قریب ہو جا۔ مرتا جتنا بندہ سجدے میں قریب ہوتا ہے نا اتنا کوئی اور، اسی کو میں نے کہا تھا نا کہ سجدے میں بندے کی پیشانی رحمان کے قدم پر۔ بسم اللہ آگے انا انزلناہ۔ اچھا، اسرائیلی نے 80 سال عبادت کی تھی تو صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی، ان کی عمریں اتنی زیادہ تھیں کہ 80 سال تو ان کے عبادت ہی میں لگے۔ جی اگر ہماری عمریں ساری زندگی بھی عبادت کرتے رہے تو اسرائیلی کے مقام تک تو ہم نہیں پہنچ سکتے۔ جی تو سرکار کو بھی امت کی اس تصور سے کہ ان کو تکلیف ہوئی ہے، سرکار کو تکلیف ہوئی، اللہ تعالیٰ کا تکلیف پہنچی ہے۔ اس نے تو 80 سال عبادت کی تھی جو 1000 مہینے کے قریب بنتے ہیں۔ 80 سال میں آپ کی امت کو ایک رات دے دوں گا، ایک رات عبادت کریں، سمجھے کہ نہیں، 80 سال سے بھی زیادہ عبادت کا اجر ملے گا۔ ہاں جی اللہ کہتے ہیں بے شک ہم نے قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے، اور آپ کو کچھ معلوم ہے کہ شب قدر کیسی چیز ہے؟ شب قدر ہر 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے، برابر نہیں۔ اس رات میں فرشتے اور روح القدس اپنے پروردگار کے حکم سے ہر امر خیر کو لے کر کے اترتے ہیں۔ سراپا سلام ہی سلام ہے، وہ شب طلوع فجر تک رہتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھو نا ان کافروں کا جو مکہ والے تھے نا، ان کا کفر بڑا شدید تھا، اس لیے اللہ نے رسول بھی عظیم بھیجا۔ رسول بھی کیا بھیجا؟ کہتا ہے جو لوگ اہل کتاب اور مشرکوں میں سے کافر تھے وہ باز آنے والے نہ تھے جب تک کہ ان کے پاس واضح دلیل نہ آتی، یعنی ایک اللہ کا رسول جو پاک صحیفے پڑھ کر سناتا جس میں درست مضامین لکھے ہوں، اور جو لوگ اپنی جی جو لوگ جی اپنے اہل کتاب تھے وہ اس واضح دلیل کے آنے کے بعد ہی مختلف ہو گئے۔ حالانکہ ان لوگوں کو یہی حکم ہوا تھا کہ اللہ کی اس طرح عبادت کرے کہ عبادت کو اسی کے لیے خالص کر کے رکھیں، شرک نہ ہو، جی یکسو ہو کر، اور نماز کی پابندی کریں اور زکوٰۃ دیا کریں، اور یہی طریقہ ہے جو درست مضامین کا۔ بے شک جو لوگ اہل کتاب اور مشرکین میں سے کافر ہوئے وہ آتش دوزخ میں جائیں گے جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ لوگ بدترین خلائق ہیں جی۔ اچھا تو یہ بتا کہ چلانے میں کیا حرج تھا؟ کہ شور آتا تو آنے دو، آواز تو آ رہی ہے نا، شور آتا تو کیا ہو گیا؟ کیا قیامت آ گئی ہے؟ شور آگے شور ہی ہے نا بھی، اور کیا چیز ہے؟ اچھا کیونکہ اوپر والوں کو شور نہیں آ رہا، اوپر والے جو مستورات کا ہے نا ان کو شور نہیں آ رہا،
اس لیے کہ یہ ادھر کا اسپیکر گڑبڑی کر رہا ہے۔ اچھا یہ لوگ بدترین خلائق ہیں، تو بے شک جو ہے جی لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے وہ لوگ بہترین خلائق ہیں، ان کا صلہ اب تو ختم ہونے والا ہے نا، توجہ ادھر کرے، چھوڑ دے باتیں۔ ان کے پروردگار کا جی ہمیشہ رہنے کی بحثیں ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی جو ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ جب شور مجھے بولنے سے نہیں روک رہا تو آپ کو سننے سے کیسے روک رہا ہے جی؟ یہ غور کرنے کی بات ہے نا۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے، یہ اس شخص کے لیے اپنے رب سے ڈرتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب زمین اپنی سخت جنبش سے ہلائی جائے گی اور زمین اپنے بوجھ باہر نکال پھینکے گی اور آدمی کہے گا اس کو کیا ہو گیا، اس روز میں زمین میں کہتے ہیں سب خبریں، اس روز زمین اپنی سب خبریں بیان کرنے لگے گی، اس وجہ سے کہ آپ کے رب کا اس کو یہی حکم ہوگا۔ اس روز لوگ مختلف جماعتیں ہو کر واپس ہوں گی تاکہ اپنے اعمال کو دیکھ لیں۔ سو جو شخص ذرہ برابر نیکی کرے گا، ذرے کی مقدار میں نیکی کرے گا اس کو دیکھ لے گا، اور جو شخص ذرہ برابر بدی کرے گا اس کو دیکھ لے گا۔ آگے ماتے قسم ہے ان گھوڑوں کی جو ہانپتے ہوئے دوڑتے ہیں، پھر ٹاپ مار کر کے آگ جاڑتے ہیں، پھر صبح کے وقت تاخت کرتے ہیں، پھر اس صبح کے وقت میں غبار اڑاتے ہیں، پھر جی دشمن کی جماعت میں داخل ہو کر اپنی جان کی بازی لگاتے ہیں۔ بے شک انسان بڑا ہی ناشکر ہے۔ انسان اپنے رب کا کیا ہے؟ اب دیکھو نا، گھوڑے کو ہم نے پیدا کیا نہیں، گھوڑے کو جو چارہ ہم کھلاتے ہیں اس چارے کو ہم نے پیدا کیا نہیں، جن ہاتھوں سے چارہ آگے رکھتے ہیں ان ہاتھوں کو ہم نے پیدا کیا نہیں۔ اب ظاہر بات ہے کہ جب یہ چارہ ہم نے رکھا، اللہ کا بنایا ہوا، اللہ کے دیے ہوئے ہاتھوں سے تھوڑا سا ہم نے ارادہ کیا اور گھوڑے کے آگے چارہ رکھا، اور اتنے سے احسان پر جان کی بازی لگانے کے لیے تیار ہو گیا، اتنی دوڑ لگائی کہ صبح کے وقت جبکہ شبنم پڑی ہوتی ہے اس وقت بھی گرد و غبار کو اڑایا اور دشمن کے مجمع میں داخل ہو گیا۔ اے انسان، تیرا رب تیرے اوپر کتنا احسان کرنے والا ہے کہ تو گھوڑے سے بھی بدتر نکلا، کہ یہ تو اپنے مالک جو مجازی جسے تھوڑا سا احسان کیا اتنی قربانی دے رہا ہے، اور تو اپنے رب پر قربان نہیں ہو رہا۔ اور اس کو اور بھی اس کی خبر ہے، اور وہ مال کی محبت بڑا مضبوط ہے، کیا اس کو وہ وقت معلوم نہیں جب زندہ کیے جائیں گے؟ سمجھے کہ نہیں؟ جتنے مردے قبروں کے اندر ہیں اور آج ظاہر کیا جائے گا جو کچھ دلوں میں ہے، معافی صدور، وہ ظاہر آئے گا۔ وارث رحمۃ اللہ علیہ اس کا ترجمہ کر رہے تھے، کہتے دلوں کے اندر کے صدور کو چھان کر کے الگ کر دیا جائے گا اور بتلایا جائے گا، اتنا تو اخلاص تھا اور یہ ریاکاری تھی، اور اتنا تو چھان کر کے سمجھے کہ وہ سامنے آ جائے گا، اور بے شک ان کا پروردگار ان کے حال سے اس روز پورا آگاہ ہے۔ عظمت القاریہ، وہ کھڑکھڑانے والی چیز کیسی ہے؟ وہ کھڑکھڑانے والی چیز، آپ باتیں نہ کریں، باتیں نہ کریں۔ اچھا آپ کو کچھ معلوم ہے کہ کیسی باتیں کرنی ہے تو آہستہ کریں کہ مجھ تک تو بات نہ پہنچے۔ آپ کو کچھ معلوم ہے کہ کیسی کچھ ہے وہ کھڑکھڑانے والی چیز، جس روز آدمی پریشان پروانوں کی طرح ہو جائیں گے اور پہاڑ جنگی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے، کہ جس شخص کا پلہ بھاری ہوگا وہ تو خاطر خواہ آرام میں ہوگا، اور جس شخص کا پلہ ہلکا ہوگا اس کا ٹھکانہ توبہ توبہ حاویہ ہوگا۔ اور آپ کو کچھ معلوم ہے کہ حاویہ کیا چیز ہے؟ ایک دھکتی ہوئی آگ، اللہ بچائے۔ آگے ماتیں کہ انسان فخر کرنا تم کو غافل کیے رکھتا ہے، یہاں تک کہ تم قبرستانوں میں پہنچ جاتے ہو۔ ہرگز نہیں، تم کو بہت جلد معلوم ہو جائے گا، پھر ہرگز نہیں، تم کو بہت جلد معلوم ہو جائے گا، ہرگز نہیں۔ اگر تم یقینی طور پر جان لیتے واللہ تم لوگ ضرور دوزخ کو دیکھو گے، پھر واللہ تم لوگ ضرور اس کو ایسا دیکھنا دیکھو گے جو کہ خود یقین ہے۔ ایک ہوتا ہے علم الیقین، نمبر 2 پر ہوتا ہے عین الیقین، اور نمبر 3 پر ہوتا ہے حق الیقین۔ تو یہاں عین الیقین کا لفظ آیا۔ پھر اس روز تم سب سے نعمتوں کی پوچھ ہوگی، نعمتوں کی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ گھر سے نکلے تو بھوک تھی،
تو کہنے لگے چلو کہ صحابی کے گھر میں میں چلتا ہوں. جا رہے تھے, ابو بکر صدیق آئے. اے ابو بکر کیسے آنا ہوا؟ اے اللہ کا نبی بھوک لگی تھی, کئی دنوں کا فاقہ تھا, تو میں نے کہا سرکار کا دیدار کروں گا تو بھوک دور ہو جائے گی. اب دیدار کا ذکر کیا. آگے گئے عمر فاروق آ رہے تھے. اے عمر کیسے آنا ہوا؟ اے اللہ کا نبی 2-4 دن سے فاقے میں تھا, کہا سرکار کے پاس جاؤں تو شاید کچھ کھانے کو مل جائے, کچھ کھانے کو. تو سرکار نے کہا چلو چلیں. فلاں صحابی کے باغ میں جو باغ والا ہے وہاں گئے تو وہ صحابی اتنا خوش ہوا کہ آج میرے گھر میں ساری کائنات میں اتنے معزز مہمان کسی کے ہاں نہیں ہوں گے کہ جتنے معزز مہمان میرے ہاں ہیں. آج کے دن وہ کھجوریں توڑ کے لایا تو تازہ بھی اور پکی ہوئی بھی, اور جو کچی ہوتی ہے نا, کچیوں کا اپنا مزہ ہوتا ہے, اور جو پکی ہوتی ہیں ان کا اپنا مزہ ہوتا ہے. لایا اور دوسرے باغ سے جہاں ٹھنڈا میٹھا پانی تھا اس کو لے کر کے آیا. اب سرکار نے فرمایا دیکھو گھر سے نکلے تھے بھوک کی حالت میں, اب گھر جا رہے ہیں پیٹ ہمارا بھرا ہوا, اللہ نے کیا نعمتیں کھجور کی کھلائیں, کیا ٹھنڈا پانی پلایا. اس ہر ایک ایک نعمت کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا. پھر اس آیت کریمہ کو پڑھا کہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ عصر. قسم زمانے کی کہ انسان بڑے خزانے میں ہے, مگر جو لوگ ایمان لائے, 4 کام کیے, انہیں اچھے کام کیے اور ایک دوسرے کو ایمان کی تبلیغ کی اور نیک اعمال کی تبلیغ کی. اس کی تشریح میں تقریر میں کر چکا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہتا بڑی خرابی ہے ہر ایسے شخص کے لیے جو پس پشت عیب لگانے والا اور رو تانے دینے والا ہو, جب مال جمع کرتا ہو اس کو بار بار لذت لے کر ہندوؤں کی طرح لالے کی طرح نا, اور لذت لے کر کے گنتا ہو. وہ خیال کر رہا ہے کہ اس کا مال اس کے پاس ہمیشہ رہے گا, ہرگز نہیں. جی واللہ وہ شخص ایسی آگ میں ڈالا جائے گا جس میں کچھ بڑے بڑے اس میں بڑوں کو توڑ پھوڑ دے گا. سب جو کچھ پڑے گا اس کو توڑ پھوڑ دے گا. اور آپ کو کچھ معلوم ہے کہ وہ توڑنے پھوڑنے والی آگ کیسی ہوگی؟ وہ اللہ کی آگ ہے جو سلگائی گئی ہے, جو دلوں تک جا پہنچے گی. وہ ان پر توبہ بند کر دی جائے گی. بڑے لمبے لمبے ستونوں کے اندر آگے وہ چھوٹی صورتیں آ گئی نا, 10 صورتیں. علم تر کیف فعل ربک, تو اس میں حضرت علی رحمہ نے قصہ لکھا ہے کہ روح المانی میں کہ بادشاہ حبشہ کی طرف سے یمن میں ایک حاکم تھا ابرہہ, اس نے ایک کنیسہ بنایا تھا گرجا, کیونکہ یہ سب لوگ نصرانی تھے, اور اس نے یہ سوچا کہ کعبہ کا حج کرنے والے لوگ یہاں آیا کریں, اور اس کا اعلان کر دیا. عرب کو خصوصاً قریش کو بہت ناگوار ہوا, اور کسی شخص نے رات کو اس میں جا کر پاخانہ پھر دیا, اور مقاتل نے کہا کہ بعض عرب نے وہاں آگ جلائی تھی اور ہوا چلی تو آگ خود بخود لگ گئی, اور وہ سمجھے کہ انہوں نے لگا دی ہے, اس میں آگ جا لگی اور سب جل گیا. ابرہہ کو غصہ آیا, لشکر عظیم لے کر جس میں ہاتھی بھی تھے خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے چلا. جب مقام محوزن پہنچا جو کہ طریق طائف میں ہے پہنچا, تو عبد المطلب کے پاس جو کہ اس وقت رئیس مکہ تھے, آدمی بھیجا کہ میں لڑنے نہیں آیا ہوں, صرف کعبہ کو گرانے آیا ہوں, اگر کوئی اس کی حمایت کرے گا اس سے البتہ میں لڑوں گا. عبد المطلب نے جواب دیا جس کا یہ گھر ہے نا وہ آپ کو اپنی حفاظت کر لے گا. پھر عبد المطلب اس کے بلائے ہوئے خود اس کے پاس بھی گئے اور یہی گفتگو زبانی بھی کی. عبد المطلب جب پاس گئے نا تو کہنے لگے آپ نے میرے جو اونٹ پکڑے ہیں نا, میرے اونٹ دے دیں, میرے اونٹ. تو کہنے لگے آپ کو اونٹوں کی پڑی ہوئی ہے, میں بیت اللہ کو گرانے کے لیے آیا ہوں اور آپ بیت اللہ کی فکر ہی نہیں کرتے. جی میرے کہا جی اونٹ تو میرے ہے نا, تو بیت اللہ جس کا ہے وہ خود ہی دیکھ لے گا, بیت اللہ جس کا ہے وہ خود ہی وہ دیکھ لے گا. سمجھے, انہوں نے کہا یہ ذکر کیا تو مطلب کہ جب یہ بات آئی نا تو اللہ تعالیٰ نے وادی محشر میں جب مزدلفہ کے قریب ہے پہنچا تو سمندر کی طرف سے کوئی سبز اور زرد رنگ کے پرندے
कबूतर से अबाबीलों की कुछ छोटे छोटे आए, उनके पंजों और चोंचों में मसूर और चने के बराबर किंकरियां थी और लश्कर पर छोड़ना शुरू कर दिया। और हाथियों वाला लश्कर ऐसी लगती थी जैसे 303 की गोली वो लगती है, और सबको भूसा बना करके रख दिया। उसका जिक्र अल्लाह ताला कहते हैं कि आपको मालूम नहीं कि आपके रब ने हाथी वालों के साथ क्या मामला किया है जी। उनकी तदबीर को सरताफा सब गलत कर दिया और उन पर गौल के गौल परिंदे भेजे जो लोगों पर किंकर के पुतलियां फेंकते थे, सो अल्लाह ताला ने उनको खाते हुए भूसे की तरह कर दिया। और आगे फरमाते हैं कि ये मक्का वाले जो है ना, वहाँ तो गल्ला पैदा नहीं होता था, तो गर्मियों में सफर करते थे यमन का और सर्दियों में ये सफर करते थे मुल्क शाम का। तो ये सर्दियों में जाते थे यमन की तरफ और गर्मियों में जाते थे मुल्क शाम ठंडे की तरफ। तो हरम वाले होने की वजह से जी वहाँ के लोग इनका बड़ा ही अदब करते और अल्लाह इनको देते और बड़ा कसीर मकदार में देते। तो अल्लाह ने कहा इस बैतुल्लाह की वजह से तुम्हें ये नेमत मिली है। ये कहते चूंकि कुरैश खूगर हो गए हैं, यानी जाड़े और गर्मी के सफर के खूगर हो गए हैं, तो इनको चाहिए कि उस खाने काबा के मालिक की इबादत करें जिसने इनको भूख में खाने को दिया, इस काबा की बरकत से मिला और खौफ से अमन दे दिया। और आगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि आपने उस शख्स को देखा है जो रोजे जजा को जुटलाता है, और एक माना यह है उस शख्स को देखा है जो सिरे से दीन को जुटलाता है, दीन का इनकार करता है। ये वो शख्स है जो यतीम को दिखे देता है और मोहताज को खाना देने की तरगीब नहीं देता, ये गोया ये दीन का इनकार कर रहा है। तो ऐसे नमाजियों के लिए बड़ी खराबी है जो अपनी नमाज को भुला बैठते हैं। ये ऐसे हैं कि रियाकारी करने वाले हैं और ज़कात बिल्कुल नहीं देते। और आगे फरमाते हैं कि बेशक हमने आपको कौसर अता की। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे का जब कासिम का इंतकाल हुआ, सबसे बड़े बेटे हज़रत कासिम थे, उनका मक्का में इंतकाल हो गया, तो आसिम ने वाइल साहमी ने और उसके साथ दूसरे मुशरिकीन ने कहा आपकी नस्ल खत्म हो गई, इसलिए अब फिक्र करने की बात नहीं। तो अल्लाह ताला ने कहा बेशक हमने आपको कौसर अता फरमाई, सो आप अपने परवरदिगार की नमाज पढ़िए और कुर्बानी दीजिए, बिल यकीन आपका दुश्मनी नामो निशान होगा। अल्लाह ताला आपके इतने मानने वाले बनाएंगे कि कयामत तक मानने वाले आपके होंगे। उसके बाद एक दफे काफिर आए और आकर कहने लगे आओ जरा ये जो जंग हो रही है ना, तो सुलह की बात करें, 6 महीने हम आपके खुदा की पूजा कर लेंगे, 6 महीने आप हमारे बुतों की कर लिया करें। तो चलो सुलह करते हैं, कुछ लो कुछ दो, कुछ लो कुछ दो, इसलिए आप ऐसा करें। तो सरकार तो आलम सल्लम तो रहमतुल आलमीन थे और बात करते थे बड़ी मोहब्बत से, लेकिन जब ये कहा ना कि बुतों को पूजा करो, जब ये लफ्ज आया तो सरकार का अंदाज़े कलाम बदल गया। मैं अल्लाह ताला ने कहा ऐ मेरे हबीब अब इनको इस अंदाज में कलाम करो, या अय्युहल काफिरून, ऐ काफिरो, है काफिरों कह करके इनको पुकारो, या अय्युहल काफिरून, न मैं तुम्हारे माबूदों की पूजा करता हूँ न तुम मेरे माबूदों की पूजा करते हो, और न मैं आइंदा तुम्हारे माबूदों की करूंगा पूजा, न तुम मेरे माबूद की करोगे, तुमको तुम्हारा बदला मिलेगा, तुम्हें तुम्हारा दीन मुझे मेरा दीन, इसलिए मुझे तंग ना करो। और ये बात इसके बाद आगे मैंने ये रबत का जिक्र किया करता हूँ ना कि इस मकाम पर गोया ऐलान जंग हो गया कि तुम्हें तुम्हारा दीन मुझे मेरा, तुम्हें तुम्हारा दीन मुझे, ऐलान जंग गोया हो गया। जब ऐलान जंग हुआ तो अगली सूरत आ गई, दोनों में रब्त है। तो जब जंग होता है तो अल्लाह हक को फतह देते हैं, तो सूरह नसर आ गई, इदा जाअ नसरुल्लाहि वल फतह, अल्लाह ताला है जी आ गई अल्लाह की मदद और फतह, और जब अल्लाह की मदद आ गई तो दुश्मन जलील होता है। तो तब्बत यदा अबी लहब बिमा तब आ गया, और जब ये जिक्र आ गया तो जो मिशन लेकर के आप आए थे वो मिशन कामयाब हो गया, तो कुल हुवल्लाहु अहद आ गया। अब डर ये है कि कहीं नजर न लग जाए, तो मुअव्वज़तैन का जिक्र आ गया, मुअव्वज़तैन का जिक्र आ गया। ये सूरतों में रब्त देर में आ गया
مت کہ آپ کہہ دیجیے اے کافر ہو، اچھا یہ تو ہو گیا. آگے مت سورہ جب خدا کی مدد اور فتح آ پہنچے اور آپ لوگوں کو اللہ کے دین میں جو ذوق در ذوق داخل ہوتا دیکھ لے تو اپنے رب کی تسبیح و تعمیر کیجیے کہ جو مشن تھا وہ آپ کا پورا ہو گیا، اور اس سے مغفرت کی درخواست کیجیے. وہ بڑا توبہ کرنے والا قبول کرنے والا ہے. تو نبی سے گناہ تو ہوتا نہیں نا صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے یہ بیت 26 پارے میں گزر گئی. اور آگے آتے ہیں کہ پھر وہ دشمن ذلیل ہوگا. اگر ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ برباد ہو جائے، نہ اس کا مال اس کے کام آیا اور نہ اس کی کمائی، وہ ان قریب ایک شعلہ زن آگ میں داخل ہوگا. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ کوئی صفا پر چڑھ جائیں اور اپنے رشتہ داروں کو انذر عشیرتک الاقربین، اپنے اعزا قریبی رشتہ داروں کو بلائیں، تبلیغ کرے. پیغمبر نے وہاں اوپر چڑھ کے بلایا، اس میں سارے ابو لہب بھی آیا اور بھی آیا. سرکار نے توحید کی دعوت دی، کہنے لگے آپ کے ہاتھ ہلاک ہو جائیں. کیا اس لیے آپ نے بلایا؟ اللہ نے کہا اسی کے ہاتھ ہلاک ہو جائیں. اور اس کی بیوی جو ہے نا، جو لکڑیاں لے کر کے آیا کرتی تھی، اس کے گلے میں ایک رسی ہوگی خوب پھٹی ہوئی. آگے مشن میں کامیابی. آپ کہہ دیجیے بسم اللہ الرحمن، اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کے اولاد نہیں، نہ وہ کسی کی اولاد ہے، نہ کوئی اس کے کوئی برابر ہے. اب سورہ فلق الناس ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر مطلب کہ جادو کیا گیا، یہ تنگی کو لے کر کے بالوں میں کر کے تو سرکار بیمار رہنے لگے. تو اس کے بعد دو فرشتے آئے، ایک پائنتی بیٹھا سرہانے بیٹھا، آپس میں باتیں کی کہ ان کو کیا تکلیف ہے. دوسرے نے کہا بھی جادو ہے. کہا کس نے جادو کیا؟ کہا لبید نے اور فلاں نے ہے جی، ان کی بہنوں نے اور انہوں نے. اس کے بعد کہا کہ جادو کس پر کیا؟ کہا کنگھی پر، بالوں پر. کہاں پر ہے؟ فلاں کنویں بیر اروان میں فلاں کنویں پر ہے جی. تو سرکار کہنے لگے مجھے اللہ نے بتلا دیا کہ مجھ پر جو جادو ہوا ہے وہ کس مقام پر ہے. تو صحابہ کو لے کر وہاں پہنچے تو اس مقام پر اس کنگھی کو نکالا تو بالوں پر گرے لگی تھی. تو جب یہ آیتیں نازل ہوئی نا، 11 آیتیں نازل ہوئی اور 11 گرے تھی، تو ہر آیت پڑھتے تو گرا کھلتی جاتی. سرکار کو آرام آ گیا. سرکار کو تو یہ سرکار پر یہ جادو یہ چلا یا اللہ نے چلایا؟ اللہ نے چلوایا. اللہ نے چلوایا. اللہ نے چلوایا. بخار آیا، فجر کی نماز میں بھول ہو گئی، رات سوتے رہ گئے، سمجھے کہ رکعتیں بھول ہو گئی، 3 کے بجائے 4 کے بجائے 3 پہ سلام پہ وغیرہ وغیرہ، اور ساری باتیں کروائی تاکہ پتہ چل جائے کہ خدا خدا ہے اور مصطفیٰ مصطفیٰ ہے. یعنی اللہ کا کوئی شریک، اللہ کا کوئی شریک نہیں. تو آپ کہہ دیجیے میں صبح کے مالک کی پناہ لیتا ہوں تمام مخلوقات کے شر سے اور اندھیری رات کے شر سے. جب رات آ جائے اور گھروں پر پڑھ کر کے پھونکنے والیوں کی مطلب کے شر سے اور حسد کرنے والے کے شر سے، جب وہ حسد کرنے لگے. سورہ نات مکہ میں نازل ہوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کہیے میں آدمیوں کے مالک، آدمیوں کے بادشاہ، آدمیوں کے معبود کی پناہ میں آتا ہوں وسوسہ ڈالنے والے، پیچھے ہٹ جانے والے کے شر سے، جو لوگوں کے بہجی دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، خواہ وہ جنوں میں سے ہو یا آدمیوں میں سے ہو. اب یہ دعا پر آمین پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم آنس وحشتی فی قبری. اے اللہ مجھے قبر کی وحشت ہے عظیم مانوس کر دے. اے اللہ مجھ پر قرآن عظیم کی برکت کے سبب رحم کر دے اور اس کو میرا امام اور نور اور ہدایت اور رحمت بنا دے. اے اللہ اس میں جو میں بھول گیا ہوں مجھے یاد